السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک بار درود شریف پڑھنے پڑھے بابازے بلند اللہم صلی علی سیدنا بولانا محمد معدن الجود والکرم ومبئی الحکم والحکم صلات و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آؤ چلے مدینہ بلاتے ہیں مصطفیٰ سینے سے غم زدوں کو لگاتے ہیں مصطفیٰ آؤ چلے مدینہ بلاتے ہیں مصطفیٰ چلے مدینہ بلاتے ہیں مصطفیٰ کہ آؤ چلے شیر ملاحظہ فرمائے شیر پیش کر رہا ہوں شیر ملاحظہ فرمائے دنیا تو یہ خدا کی ہے دنیا تو یہ خدا کی ہے چلاتے ہیں مصطفیٰ دنیا تو یہ خدا کی ہے چلاتے ہیں مصطفیٰ کہ روزے تو یہ خدا نے دی ہے کھلاتے ہیں مصطفیٰ Thank you.